ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی، جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی، اور اس لیے پریشان ہے آج امت آقا، اس لیے پریشان ہے آج امت آقا، سنتی طریقے سے شادیاں نہیں ہوتی، سنتی طریقے سے شادیاں نہیں ہوتی، اور میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ہے، میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ہے، پھر بھی ماں کے ہاتھوں سے روٹیاں نہیں ہوتی، پھر بھی ماں کے ہاتھوں سے روٹیاں نہیں ہوتی، جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی، اور ڈال دے پیالے میں کارواں پیے سارا، ڈال دے پیالے پیے سارا، سب کی مصطفیٰ جیسی انگلیاں نہیں ہوتی، سب کی مصطفیٰ جیسی انگلیاں نہیں ہوتی، جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی، اور یہ بھی ان کی سنت ہے، کیسے پتا چلتا گھر میں گر حلیمہ کے بکریاں نہیں ہوتی، گھر میں گر حلیمہ کے بکریاں نہیں ہوتی، ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں